موبائل فون انڈسٹری کے لیے پاکستان کاروبار کے لیے ہر طرح سے موزوں مارکیٹ سمجھی جاتی ہے، لیکن کئی موبائل فونز پاکستان میں باضابطہ طور پر متعارف نہیں کروائے جاتے تھے بلکہ سمگلنگ وغیرہ کے طریقے سے لائے جاتے۔ انہی فونز میں آئی فون کا شمار بھی ہوتا تھا، لیکن پہلی مرتبہ امریکی ٹیکنالوجی کمپنی ایپل کی جانب سے نئے آئی فون 11، 11 پرو اور 11 پرو میکس پاکستان میں لانچ کیے جا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ان فونز کی ایڈوانس بکنگ بھی شروع ہو گئی ہے۔ ایپل نے پاکستان کے لیے اپنا منفرد کنٹری کوڈ ZPA مقرر کیا ہے تاکہ پاکستان میں آئی فون کے صارفین اصل پروڈکٹس کی پہچان کر سکیں۔ ایپل کی باضابطہ طور پر پاکستان میں لانچ ہونے کی خبروں نے صارفین کی بے چینی میں اضافہ کر دیا۔ آئی فون 11 کے تینوں ماڈلز میں اب تک کی تیز ترین چپ کا حامل A30 بایونک پروسیسر لگایا گیا ہے۔ آئی فون 11 کی اسکرین 6.1 انچ جبکہ پرو اور پرو میکس کی اسکرین بالترتیب 5.8 اور 6.5 انچ رکھی گئی ہے۔ ان میں HDR، ڈولبی وژن، ٹچ سینسنگ، 3D ٹچ، وائڈ کلر سپورٹ اور دیگر فیچرز پہلے کے مقابلے میں مزید بہتر کر کے شامل کیے ہیں۔ آئی فون 11 پرو اور پرو میکس کی خاص بات یہ ہے کہ ان کی پشت پر 3 کیمرے لگائے گئے ہیں، جن میں الٹرا وائڈ اینگل لینس بھی شامل کیا گیا ہے۔ PTA سے منظور شدہ باشمول تمام ٹیکس 64 GB اسٹوریج کے ساتھ آئی فون 11 کی قیمت 1,73,499 روپے ہے، اور 128 GB اسٹوریج کے ساتھ اس کی قیمت 1,82,299 روپے ہے، جبکہ 256 GB اسٹوریج کے ساتھ اس کی قیمت 2,99,999 روپے ہے۔ آئی فون 11 پرو کی قیمت 64 GB اسٹوریج کے ساتھ 2,29,999 روپے ہے، اور 256 GB اسٹوریج کے ساتھ 2,58,499 روپے ہے، جبکہ 512 GB اسٹوریج 2,96,499 روپے دستیاب ہے۔ آئی فون 11 پرو میکس کی قیمت 64 GB اسٹوریج کے ساتھ 2,48,499 روپے ہے، اور 256 GB اسٹوریج کے ساتھ 2,76,999 ہے، جبکہ 512 GB اسٹوریج والے آئی فون 11 پرو میکس کی قیمت 3,15,499 روپے ہے۔ آئی فون کے پاکستان میں لانچ ہونے والے ماڈلز کی آئی ٹیک، آئی اسٹور، ایئر لنک کمیونیکیشن، فیوچر ٹیک اور دراز پی کے پر ایڈوانس بکنگ کرائی جا سکتی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ کیو آر کوڈ کے ساتھ سیل شدہ پروڈکٹ یعنی 11 سیریز کے موبائل فونز ایپل کے آتھرائزڈ ڈیلرز اور ایئر لنک کمیونیکیشن کے پاس 15 نومبر سے موبائل فونز دستیاب ہوں گے۔ آئی فون کے پاکستان میں باضابطہ لانچنگ کی خبروں نے جہاں صارفین کی بے چینی اور انتظار میں اضافہ کر دیا ہے، وہیں مارکیٹ میں موجود ڈیلرز اور کاروباری حضرات کی خوشی بھی دگنی ہے۔ کئی لوگوں نے آئی فون کی ڈیلرشپ لینے کے لیے رابطے شروع کر دیے ہیں۔ کاروباری برادری کا خیال ہے کہ پاکستان میں غیر قانونی موبائل فونز کی بندش اوریجنل موبائل فون کی دستیابی سے جہاں انہیں ایک بہترین کاروبار ماحول دستیاب ہوگا، وہیں غیر قانونی موبائل فونز کا کاروبار کرنے والوں کی حوصلہ شکنی بھی ہوگی اور قومی خزانے کو بھی ٹیکس کی مد میں فائدہ ہوگا۔ صارفین کو بھی ان کی سرمایہ کاری کے بدلے میں مناسب اور اوریجنل فون ہی حاصل ہوگا۔